السلام السلام عليكم عليكم ورحمة ورحمة الله الله وبركاته. وبركاته. بسم بسم الله الله الرحمن الرحمن الرحيم. الرحيم. شروع شروع الله کے نام الله کے نام سے سے جو بڑا جو بڑا مہربان مہربان نہایت رحم نہایت رحم کرنے والا کرنے ہے. والا يستبشرون بنعمة من الله من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. وہ اللہ کی نعمت اور فضل پر بھی خوشی مناتے ہیں اور اس بات پر بھی کہ اللہ مومنوں کا اجر ضائع نہیں کرتا. صدق الله العظيم.